بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورس, کیسے ہیں آپ سب؟ امید ہے آپ سب خیریت سے ہوں گے. اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو خوش رکھے, آباد رکھے, اور آپ لوگوں کے دسترخوان ایسے ہی شاد و آباد رہیں. آمین سم آمین. آج کی بہت ہی مزیدار اور انتہائی آسان ریسیپی ہے, جو کہ ہے بیسن کا حلوہ. اور اس کے اندر, اس ریسیپی میں آپ کو اتنی ساری ٹیکنیکس بتائی جائیں گی کہ آپ بالکل پرفیکٹ بنائیں گے, اور سب کو لگے گا کہ یہ چنے کی دال کا حلوہ ہے. شروع کرتے ہیں. سب سے پہلے ایک لارج ویسل کے اندر میں نے آدھا کپ گھی لیا, اسے میلٹ کر لی. اب اس کے اندر ہم ایک کپ بھر کر بیسن ڈال دیں گے. بیسن کو ہم نے اتنا بھوننا ہے, اتنا بھوننا ہے کہ یہ بالکل گولڈن براؤن ہو جائے اور بہت ہی مزیدار سی اس کے اندر سے خوشبو آنے لگ جائے. جیسے کہ آپ یہ دیکھ سکتے ہیں, بالکل اس طرح سے ہو جائے گا. درمیانی آنچ پہ آپ نے اس کو بھوننا ہے. اس کے بعد ایک کپ میں اس میں گڑ کا پاؤڈر ڈال رہی ہوں. اگر آپ یہ نہیں پسند کرتے تو آپ ایک کپ چینی بھی ڈال سکتے ہیں. ساتھ ہی گلاس پانی ڈال دیں گے اور درمیانی آنچ پہ اسے بہت تیزی سے مکس کریں گے, لمپس نہ بنے, اور بس بھونتے جائیں گے جب تک یہ حلوہ گاڑھا نہ ہو جائے اور شائنی نہ ہو جائے. ویڈیو کو لائک کیجئے, شیئر کیجئے, اور میرے چینل پہ نیو ہے تو سبسکرائب ضرور کیجئے. یہ دیکھیے حلوہ گاڑھا ہونا شروع ہو گیا ہے اور اس میں شائن بھی آ گئی ہے. ماشاءاللہ سے بہت ہی مزیدار لگ رہا ہے اور بہت ہی ٹیسٹی بنا ہے. اور اب دیکھیں, اس نے پین کو چھوڑنا شروع کر دیا ہے. سائڈس دیکھیں, بالکل یہ چھوڑ رہا ہے حلوہ. بس کنٹینیو آپ نے اس میں چمچ چلاتے رہنا ہے. جب اس کی شکل کچھ اس طرح سے ہو جائے تو ہم اس میں ایک ٹی اسپون کے قریب ہری الائچی کا پاؤڈر ڈال دیں گے. بس اسے آپ نے اچھے طریقے سے مکس کر لینا ہے, اور اس کے بعد ہم فلیم کو آف کر دیں گے. اور یہ دیکھیں, بہت ہی مزیدار سا ٹیسٹی حلوہ تیار ہے. آپ کو لگے گا ہی نہیں کہ آپ بیسن کا حلوہ کھا رہے ہیں, بالکل چنے کی دال کے حلوے کا ٹیسٹ آئے گا اس کے اندر. بس پلیٹ میں, سرونگ پلیٹ میں اس کو اس طرح سے آپ نے سیٹ کر لینا ہے, جیسے مرضی آپ اسے سرو کر سکتے ہیں. اس کے علاوہ لاسٹ میں بالکل آپ نے اس کے اندر چاپ نٹس ڈالنے ہیں. کوئی سی بھی اپنے فیوریٹ نٹس آپ یوز کر سکتے ہیں. میں نے صرف بادام اور پستہ اس کے اندر یوز کیا ہے. اور ویڈیو اچھی لگی تو آپ ضرور لائک کریں, مجھے کامنٹ میں بتائیں آپ کو کیسا لگا. اس ریسیپی کو ضرور ضرور ٹرائی کریں, آپ کو بہت پسند آئے گی. اور سب سے داد سمیٹیں. تھینکس فار واچنگ, سی یو ان دا نیکسٹ ویڈیو.